ضرور كاز ایمان توکل چ ناو چ وریب توکل چ اس کرمت از کر گنہن مگ مگر تیم حضرات تھون خیال رب دپن یتر اس من چھسن ب کیتن شخصن بخش یتر اس من چھ کی شخص محروم میانی خدای تیم کم تیم شخص دپن گڈنیو کی انسان چھسو یس مسجد منز آو رگڑو ون پنن پات پنن جبین ترو ون پتر مگر گر چمول ناراض ہائے ہائے گر چمول صفا پور بیڑی ون والو بارامولا بیڑی ون والو بہرم پور بیڑی ون والو میانو دوستو گاندربل بیڑی ون والو میانو عزیزو ربی طور بیڑی ون والو میانی جوان گڑتراو نظر میں ماچ موج نارا گڑتراو نظر میں ماچ موج نارا میں ماچ مول نارا رب جی دبن یترز من چسین تمی شخص بخچن تمی شخص گنہن مغفرت کرن نچ خدای از گنہ گارن اور عالم کرن چھاکا گنہ گار بکر از گنہن مغفرت رب دبن لیکن اس رات میں اس شخص کو نہیں بخشتا یہ مس کس ناراض آئیس علاوان یہ مس ناراض آئیس مول موج آئیس ناراض نارضی ہندا سنتی من خیالا یہ مس مول تی ناراض موج تی ناراض رب چل دبن تی تیز کالس چانن گنن بخچن کے یہ تیز کالس نچ مول تی موج رز گچ تمن یارن ہند کتھ لوگ یور یون تمن میانن دوستن کتھ لوگ یور یون راتس ون اندر کرن میانو وقت کیو پایو نظرات رہ گڑ پن ملست ماج کن دل موجی میں ماچک نارا ندیز مفی مالا میں ماچک نارا ندیز مفی کیاز خدا ہے من اگر مول ناراض موج ناراض بنا معاف کرو بنا بخشو گے حدا میں جوان بھائی سما چھئی موج ناراض گر سما ودن سما اشتراون تمیل ما دل استیس لجمت تمیل ما دل مبارک را نگم تمیل ما تلا نظر ترا میان بایا یہ گو گڑ نک شخص دیم شخص فرمو تمی شخص اس چھوزن بخشن پروردگار یو شراب کیا اس یو شراب چنس من مس گو شراب یوت نگے یم چرس چو بھنگی چھئی پل کئی افین کئی ڈرگز کرن دبن یہ چو شراب کی زمرس مز یون یہ اس پنی ہوش نی بے قابو رو پنی ہوش و حوا سات نی ڈول اللہ تعالیٰ چو فرمامن میان نبی اگر سید شبر اس مز آوی منگ منگ کرنے رب چو دبن میں تجھے تب تک نہیں بخچوں گا جب تک تم شراب پینے سے کیا توبہ نہ کرو گے خدا یہ توب کیا کرو دپن توبہ علماء کرن بیان دپن توبہ اس طرح سے کرو زنتی چھ گو ہیون کیا دود یل گو دود ہیون یہ دود کس مزے بانس اندر یل بانس مزے دود گسن پت کر تو تئی من چھا کا یس یہ دود تول تی بی بر امس گو سندن تھانن من واپ اچھا یہ من تھانن من رب دپن توب کریو امی آئی توب کریو امی آئی یت پوٹ نت تھانس من یو دود واپس بے گس یت ای بوڑ گس شراب چنول توب کرن پد گس ن اند زینس من شراب خیال تھی یلی امی آئی توب کری رب دپن بچھوز نو مزاق کرن کے بچھوز نو مزاق کرن کے تو احتی مکری ہوں خدا یا سید مزاق اس خدا یا سید مزاق کرن تھٹ کرن ہسی کرن رب جز دپن مجھے ان بندوں کی ضرورت نہیں ہے کیا از مزاق کرنا میری عادت رب دپن بشن مزاق کرن یہ بمن تیائی سہی یہ بمن تی جو برحق یہ بفرماؤ تی جو برحق کہے کہ نا پوزے سہی
اس لیے میرے بندو رب جی دبن اس لیے میرے بندہ یل تو توب کرک اچر اسما خدا ای بوسی ننگنا جس توب کرن بوسی ریکارڈ بول نس توب کرن بوسی بے حیائی توب کرن بوسی لکن زن کوئرن سیدن گسن شکرس توب کرن ایز کر یک دربار اسما توب رب جی دبن پھر دیکھ میں تیری زندگی کیسے سوار لیکن توبہ آج ہی کرنی ہے توبہ اسی محفل میں کرنی ہے توبہ اسی رات میں کرنی ہے کیونکہ آج توبے کے دروازے کھلے آج چی جنت کی درواز خدا نبی پاکن فرموئے اسرائیل علیہ السلام جبریل علیہ السلام اے جبریل ممن یم جنتک درواز کوئی جس کا لشیل روزن دنن میں آئین خدای صبو صادق استام چیم جنتک درواز روزن کتا صبح صادق حضور فرمو حضرت علی کرم اللہ تعالی وجو کرم دبنیت را نبی پاکن فرموئیت را سجو کرن قیام نوافل پرن یتر سجو ذکر کرن درود پرن نات پرن نوافل پرن دوست سجو روز دار دوست سجو کیا جی اس معمول جناب محمد حضور علیہ السلام فرمو دمیں شابانو شہری و رمضان شہر اللہ دبن اے میانوی امتیو شابان چمیون رت مگر رمضان چمیون اس خدای سن رہ شابان سوید محبت کرن محمد شابان سوید محبت کرن کائنات پیغمبر علیہ السلام نبی شابان سوید کیا نبی سن امتی تھی کیا گیا شابان چروس شابان اس یہ تروس مزوس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مزاری باقی مزاری باقی یعنی حضور علیہ السلام یہ مروس قبورن ہی زیار کہ من ہی قبرن ہی کیا اس کا امت اس تدتن حکم تو اشتی ایزو کرن زیارت کرن تاکت تاہی گیس اخرت آخرت پیتا مگر میانو جوانو آخری لمحاتن اندر آخری لمحات منٹ چھو متر پتنیرو تی سوری پنن پنن گران اندر اڈنچ نوافل آسان پاری اڈنچ ذکر آسان کاری اڈنچ آسان پنن کے معمولات یت رس مز گیسی تنہائی مز دی کم از کم کیا ٹائم تنہی مجھتی تنہی مجھ اللہ تعالیٰ یاد کرن اور خدا یاد کرن رب خینات یاد کرن تتمشو ریا کم لب تنہی مجھ یاد کرنس مجھو ریا کم یوان لب کم تکبر کم یوان لب مثال بوچھوز واز بر میں ایک تکبر تھی گیسے ریا تھی گیسے توہی حاون خطر حقب چشمو کنج اوشید توہی حاون لیکن اللہ تعالیٰ بچین ریا کہی رہنیش خدا وند قدوس بچائیں تکبر کرنے چونکہ یہ لکھاں انسان بار بار چوچھل بار بار یہ لکھاں انسان چنکہ سن گاریون بار بار تم اس انسان تم اس انسان سن کیا گا تلا وینیوں کیا گا نفرت تمہیں باسن برین کے انتہو تنما اہمی آئی گا تیمو دب وین گئی مولیو صبح زہرہ دہویری پارند ونچوی پارینی ہوت ونگو سیدی واک آؤٹی کا اگر کہیں گے نا کہیں گے کیونکہ میں نے ان کو وعدہ کیا ہے میں نہیں نکلوں گا اگر تون دل کن ساتن بھرنی میں تیرے پانے پھگرے برین کے نیون دل چھو آمد بھرن اب مجھے برین میں رہنے کی اجازت نہیں ہے تم دو تیرے پانے پھگرے تم دو کربو یمن استفا نام یورا یہ نہ سمجھو میں نہ کسی کا محتاج تھا نہ میں کسی کا ہوں یہ یاد رکھ بچو سو انسان اس قد مختار انسان گچ دنیا سے مزبانوں مختار خود مختار
اللہ تعالیٰ گژھ ہمیشہ خدایا لکن نش ات پھیلاونے نش دی ذمہ نجات. یعنی لک کیا کر رہے تو کیا کر رہے ہاں تو شو محبت میں سن یہ تمہیں مجھ سے نہیں ہے میرے مصطفیٰ سے یہ مجھ سے تمہیں محبت نہیں ہے اس لیے یہ ساتھ میں بریانی بنن تو مولوی صاحب سینئر ان کا کہنا ہوگا خدا کی قسم.